الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما محترم حاضرین جمعہ، دینی و ملی بھائیوں، محترم بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، انسان کی زندگی میں اس کے گھر کی بڑی اہمیت ہوتی ہے۔ انسان دنیا کی ٹینشن، دنیا کی تکلیفیں، دنیا کی پریشانیاں، دنیا کی پرابلمز سے پریشان ہو کر جب اپنے گھر میں جاتا ہے، اپنے بچوں کا مسکراتا ہوا چہرہ دیکھتا ہے، اپنی بیوی کے پاس جاتا ہے، اپنے ماں باپ کے پاس جا کر بیٹھتا ہے، تو ایسا لگتا ہے کہ ساری ٹینشن دور ہو گئی، غم کے سارے بادل چھٹ گئے، ساری پرابلم سالو ہو گئی۔ گھر انسان کو سکون دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے 14ویں پارے میں سورہ نحل کی آیت نمبر 80 کے اندر فرمایا، واللہ جعل لکم من بیوتکم سکنا، اللہ نے تمہارے گھروں کو سکون کا ذریعہ بنایا، تمہیں گھر میں سکون ملتا ہے۔ اور انسان کی زندگی میں گھر کی ایک اور اہمیت ہے۔ ہمارے گھر کی جو مستورات ہوتی ہیں، جو خواتین ہوتی ہیں، ان کی عزت، ان کی عصمت گھر کے اندر محفوظ ہے۔ وہ گھر کے اندر ہیں تو سیف ہیں۔ گھر ان عورتوں کی عزت کی حفاظت کا ذریعہ ہے۔ ذرا ان لوگوں کے حالات آپ دیکھیے جن کے پاس گھر نہیں ہے، بیوی بچوں کو لے کے مارے پھر رہے ہیں، نہ بچوں کو سکون ہے، نہ عورتیں محفوظ ہیں، ان کے سر پر چھت نہیں ہے۔ اگر آپ کے پاس چھت، سر ڈھانکنے کے لیے چھت ہے، تو اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے آپ کے پاس۔ اس نعمت کا احساس کیجیے۔ آپ کے گھر کی عورتوں کی عزت کی حفاظت کا ایک مسکن ہے آپ کے پاس۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں اپنے نبی کی بیویوں سے کہتا ہے، وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى،
اے میرے نبی کی گھر کی عورتوں، اے میرے نبی کی گھر والیو، وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، تم اپنے گھروں کے اندر عزت کے ساتھ، وقار کے ساتھ رہا کرو. ظاہر سی بات ہے کہ ایک عورت کو عزت اور وقار اس کے گھر کے اندر حاصل. میرے بھائیوں، گھر کی اسی اہمیت کی وجہ سے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، موجم کبیر طبرانی کی صحیح روایت ہے، علامہ البانی نے صحیح قرار دیا، طوبی طوبی لمن ملک لسانہ وبکا علی خطیئتہ ووسعہ بیتہ. اللہ کے نبی فرماتے جس کو تین چیزیں مل جائیں بہت بڑا خوش نصیب ہے، وہ مبارکباد کے لائق ہے. اللہ کے پیارے حبیب اس کو مبارکباد دے رہے جس کے پاس تین چیزیں ہوں. نمبر ایک، لمن ملک لسانہ، جس کو اپنی زبان پر کنٹرول ہو، اپنی زبان سے وہ کچھ بولے تو سمجھ کے بولے. نمبر دو، وَبَقَى عَلَى خَطِئَتِ، اسے کوئی غلطی ہو جائے، کوئی خطا ہو جائے، کوئی گناہ ہو جائے تو شرمندہ ہو کے رونے لگے، اس کی آنکھوں سے آنسو آ جائے. اور نمبر تین، وَوَسِعَهُ بَيْتُهُ، اور اس کا گھر اس کے لیے کافی ہو جائے. اب اس کا کیا مطلب ہے اس کا گھر اس کے لیے کافی ہو جائے، یہ میں آگے چل کے بتاؤں. تو گھر کی بڑی اہمیت ہے، لیکن آج کیا ہو رہا ہے؟ آج ہمارے گھروں میں سب کچھ ہے، اچھے مکانات ہیں، بڑا اچھا ڈیکوریشن ہے، بڑا اچھا رنگ پینٹ ہے، بڑی خوبصورت بلڈنگیں ہیں، لیکن گھر کے اندر سکون نہیں ہے. کہیں باپ بیٹے میں تکرار ہے، کہیں بھائی بھائی میں جھگڑا ہے، کہیں ساس بہو میں ٹینشن ہے، کہیں دیورانی جیٹھانی کے مسائل ہیں، گھروں کا سکون جیسا لگتا ہے چھن گیا، گھروں کی برکت ایسا لگتا ہے کہیں چلی گئی. وہ گھر جس کو اللہ نے سکون کا ذریعہ بنایا ہے آج ہماری ٹینشن کا ذریعہ بنایا ہے. ایسا کیوں ہے؟ ایک سوال تو یہ کہ ایسا کیوں ہے، اور دوسرا سوال یہ ہے کہ گھر کے اندر سکون کو واپس کیسے لایا جائے. وہ کون سی چیزیں ہیں جن پر عمل کر کے ہم گھر کو سکون، گھر کے اندر سکون لا سکتے ہیں؟ یہ آج کا ہمارا خطبہ جمعہ کا ٹاپک ہے، اور بہت انتہائی مختصر سا وقت ہے. اختصار کے ساتھ میں کوشش کروں گا کہ اپنے موضوع پر آپ کے سامنے روشنی لائیں. دیکھیں، سب سے پہلی چیز، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں سکون آئے، ہمارے گھر میں برکت آئے. سب سے پہلا کام جو ہمیں اور آپ کو کرنا ہوگا کہ گھر کے تمام افراد کو ایک دوسرے کی ضرورت کا، سکھ کا، دکھ کا احساس ہونا چاہیے. جس گھر میں خود غرضی ہو، جس گھر میں صرف اپنی فکر ہو، اس گھر میں کبھی سکون نہیں آ سکتا. گھر میں تمام افراد کو ایک دوسرے کی ضرورتوں کا، ایک دوسرے کی پریشانیوں کا احساس ہونا چاہیے. اور یہ احساس اتنا ہونا چاہیے کہ صرف دنیا کا نہیں، آخرت کا بھی خیال ہونا چاہیے اپنے گھر کے تمام افراد کا. حضرت نوح علیہ السلام اللہ کے بڑے جلیل القدر پیغمبر ہیں، ان کو آدم ثانی کہا جاتا ہے، روئے زمین پر اللہ کے پہلے رسول ہیں. حضرت نوح علیہ السلام کو اللہ نے حکم دیا کشتی بناؤ، کشتی تیار ہو گئی. اللہ نے حکم دیا کہ اس کشتی پر جو سوار ہوگا وہ بچے گا، جو سوار نہیں ہوگا وہ نہیں بچے گا. حضرت نوح علیہ السلام کے اوپر جو تھوڑے سے لوگ ایمان لائے تھے وہ کشتی پہ سوار، کشتی پر سوار سارے لوگ ہو گئے، حضرت نوح علیہ السلام کا اپنا بیٹا، سگا بیٹا، وہ کشتی پہ نہیں آیا. حضرت نوح علیہ السلام اپنے بیٹے کو سمجھاتے ہیں، یا بنی ارکب معنا، اے میرے بچے میری کشتی پہ آ جا، طوفان آنے والا ہے، سب ڈوب جائیں گے، مر جائیں گے، تو بھی ہلاک ہونے والوں میں شامل ہو جائے گا، میرے بچے تو میری کشتی میں آ جا. نوح علیہ السلام کا بیٹا جواب دیتا ہے، سآوی الی جبلی یاسمنی من الماء، اے ابا جان، طوفان اگر آ بھی گیا میں کسی پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ جاؤں گا، میرا کوئی نقصان ہونے والا نہیں ہے، میرا کچھ بگڑنے والا نہیں ہے، آپ کی کشتی آپ کو مبارک ہو، میں آپ کی کشتی پر آنے والا نہیں ہوں. نوح علیہ السلام پھر اپنے بیٹے کو بڑے پیار سے سمجھاتے ہیں، لا عاصم الیوم من امر اللہ،
میرے بچے آج اللہ کے عذاب سے دنیا کا کوئی پہاڑ، دنیا کی کوئی طاقت تجھے نہیں بچا سکتی، تو میری کشتی میں آ جا۔ قرآن کریم بیان کرتا ہے، ابھی دونوں باپ بیٹے کی بات چل ہی رہی ہے، وحال بینہما الموج فکان من المغرقین، پانی کی ایک لہر آتی ہے، پانی کا ایک تھپیڑا آتا ہے، ایک موج آتی ہے، اور نوح علیہ السلام کا بیٹا ان کی آنکھوں کے سامنے ڈوب جاتا ہے، پیغمبر کا بیٹا ان کی آنکھوں کے سامنے ڈوب گیا۔ حضرت نوح علیہ السلام چاہتے تو یہ سوچ کر اپنے دل کو سکون دے سکتے تھے، میرا بیٹا میرے اوپر ایمان نہیں لایا، ڈوب گیا تو کیا ہوا، مگر ایک باپ کو اپنے بیٹے کی فکر اس کے مرنے کے بعد بھی ہے۔ ونادى نوح ربه فقال رب ان ابنی من اہلی، نوح علیہ السلام اپنے پروردگار کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھاتے، اللہ اے اللہ تو نے وعدہ کیا تھا تو میرے اہل و عیال کو، میری فیملی کو بچائے گا، میرا بیٹا میری آنکھوں کے سامنے ڈوب گیا، اے اللہ تو میرے بچے کو بچا لے۔ اللہ تعالی کی طرف سے جواب آیا، یا نوح انہ لیس من اہلک انہ عمل غیر صالح، اے نوح تمہارا بیٹا تمہارے پریوار میں سے نہیں ہے، تمہاری فیملی میں سے نہیں ہے، کیوں؟ کیونکہ اس کا عمل صحیح نہیں، اس کے پاس ایمان نہیں۔ تو یہاں آپ دیکھیں کہ ایک باپ کو اپنی اولاد کی فکر ہے، یہ فکر ہر گھر میں ہونی چاہیے۔ ابراہیم علیہ السلام کو دیکھو، ابراہیم علیہ السلام اللہ کے خلیل ہیں، اللہ کے پیغمبر ہیں، اور باپ بہت بڑا مشرک ہے، بہت بڑا بتوں کا پجاری ہے۔ اب حضرت ابراہیم کے دل میں اپنے باپ کا احترام بھی ہے، باپ کا جو مرتبہ ہے وہ بھی ہے، اور یہ درد بھی ہے کہ میرا باپ مشرک ہے۔ قرآن کریم کا 16 پارہ کھولو، سورہ مریم کی آیتیں ہیں، پڑھو تو دل بیٹھنے لگتا ہے، اللہ ایک بیٹا اپنے باپ کو کیسے سمجھا سکتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بہترین انداز دنیا میں نہیں ہو سکتا۔ قرآن کریم کی وہ آیتیں پڑھنے کے لائق ہیں، وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَّبِيًّا إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ يَا أَبَتِ لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلَا يُبْصِرُ وَلَا يُغْنِي عَنكَ شَيْئًا، میرے بندو یاد کرو جب ابراہیم اپنے باپ کو سمجھا رہا تھا، اپنے باپ کو نصیحت کر رہا تھا، بڑے پیار سے، بڑی محبت سے، بڑی حکمت کے ساتھ اپنے باپ کو توحید کا سبق دے رہا تھا، ابا جان آپ کیوں ایسی چیز کی عبادت کرتے ہیں جو نہ سن سکتی ہے، نہ دیکھ سکتی ہے، نہ فائدہ پہنچا سکتی۔ یا ابت انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتکون للشیطان ولیا، اے ابا جان مجھے ڈر ہے اگر آپ شرک کرتے رہے، اگر آپ ایمان نہیں لائے تو اللہ کا عذاب آپ کو اپنی چپیٹ میں لے لے گا۔ یہ جو درد ہے باپ بیٹے کے دل میں، یہ ہونا چاہیے۔ گھر کے تمام افراد کو ایک دوسرے کی ضرورت کا خیال ہونا چاہیے، یہ پہلا اصول ہے اگر ہم چاہتے ہیں کہ گھر میں سکون ہے۔ نمبر دو، زندگی، گھر کی جو زندگی ہوتی ہے، گھر کی زندگی کا دار و مدار ہے میاں بیوی۔ ہمارے گھر میں ایک عورت بیوی بن کر آتی ہے، وہ عورت اس کے انتخاب میں، اس کے چناؤ میں ہمیں بڑا سوچ سمجھ کے قدم اٹھانا، ایک دیندار اور نیک اور خوش اخلاق عورت کو اپنے گھر میں بیوی بنا کے لانا۔ بڑے افسوس کی بات ہے کہ آج ہمارے یہاں دینداری بہت بعد میں دیکھی جاتی ہے، پہلے اسٹیٹس دیکھا جاتا ہے، پہلے مکان دیکھا جاتا ہے، پہلے برادری دیکھی جاتی ہے، پہلے یہ دیکھا جاتا ہمارے لیول کے لوگ ہیں کہ نہیں، دینداری، اخلاق، سیرت، یہ تو بہت بعد میں دیکھا جاتا ہے۔ اللہ کے پیارے حبیب فرماتے ہیں، تن کہل مرات الاربعین، عورت کے اندر چار چیزیں دیکھ کر کے عورت سے شادی کی جاتی ہے، لے مالیہا ولے حسبیہا ولے جمالیہا ولے دینیہا، مال دیکھا جاتا ہے، خوبصورتی دیکھی جاتی ہے، خاندان دیکھا جاتا ہے، اور دینداری دیکھی جاتی ہے۔ اللہ کے پیارے حبیب فرماتے ہیں، فظفر بذات الدین تربت یداک، تم دیندار عورت کو اپنے گھر میں بیوی بنا کر کے لے آؤ، کامیاب ہو جاؤ گے۔ دیندار عورت اس کائنات کی سب سے بڑی دولت ہے۔ اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں، دنیا متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة، دنیا کی سب سے بڑی دولت اگر کوئی ہے تو نیک عورت۔ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابن ماجہ کی صحیح روایت، اے دنیا کا خزانہ اپنے گھر میں بھرنے والوں،
اپنی تجوریوں کو پیسوں سے بھرنے والوں، تم تین چیزوں کو اپنے گھر کا خزانہ بنا لو، تین چیزیں اپنے اندر پیدا کر لو، لیتخذ احدکم قلبا شاکرا ولسانا ذاکرا وزوجۃ مؤمنۃ تعینہ علی امر الاخرہ۔ تین چیزوں کو اللہ کے پیارے حبیب نے فرمایا، اپنے گھر کا خزانہ بنا لو۔ کون سی تین چیزیں؟ نمبر ایک قلبا شاکرا، اپنے سینے میں ایسا دل پیدا کرو جو رب العالمین کا شکر ادا کرنے والا ہو، ولسانا ذاکرا، اور اپنے منہ کے اندر ایسی زبان پیدا کرو جو رب العالمین کا ذکر کرتی ہو، اور تیسری چیز وزوجۃ مؤمنۃ تعینہ علی امر الاخرہ، نیک اور ایمان والی عورت کو بیوی بنا کے گھر میں لاؤ۔ نمبر تین، گھر کے اندر سکون لانے کا تیسرا ذریعہ، گھر کے اندر اگر کوئی بگاڑ ہے، بیٹے کے اندر ہے، بیوی کے اندر ہے، بھائی کے اندر ہے، بہن کے اندر ہے، اصلاح کی کوشش کرو۔ گھر کے تمام افراد ایک دوسرے کی اصلاح کی فکر کریں، اس لیے کہ گھر کا ہر آدمی کسی نہ کسی کا ذمہ دار ہے، اور اس کی ذمہ داری کے بارے میں کل قیامت کے دن پوچھا جائے۔ اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں، الا کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته، تم سب ذمہ دار ہو، تم سب چرواہے ہو۔ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے راعی کا لفظ استعمال، راعی جانتے کس کو بولتے ہیں؟ چرواہے کو، جو بکری وغیرہ کو چراتا ہے۔ ایک چرواہے کی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے کہ میری بکری کہیں دوسرے کے کھیت میں نہ چلی جائے، میری کوئی بکری غائب نہ ہو جائے، میری بکری کوئی خراب چیز نہ کھا لے۔ اللہ کے پیارے حبیب نے کتنا پیارا لفظ استعمال کیا، فرمایا تم میں سے ہر آدمی چرواہا ہے، اور جس کا وہ چرواہا ہے باپ سے اولاد کے بارے میں پوچھا جائے گا، ماں سے بیٹیوں کے بارے میں پوچھا جائے گا، بھائی سے بھائی کے بارے میں پوچھا جائے گا، بڑی بہن سے چھوٹی بہن کے بارے میں پوچھا جائے گا، دادا سے پوتے کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ تو حکمت کے ساتھ، محبت کے ساتھ، نرمی کے ساتھ، شریعت کے اصولوں کی رعایت کرتے ہوئے ایک دوسرے کی اصلاح کی کوشش کی جائے۔ نمبر چار، گھر کے اندر سکون پیدا کرنے کے لیے چوتھا کام ہمیں اور آپ کو یہ کرنا ہے، گھر کے ماحول کو دیندار بنانا ہے۔ گھر کا ماحول ہم جیسا بنائیں گے، گھر والے اسی ماحول میں پلیں گے بڑھیں گے۔ جہاں ٹی وی کا ماحول ہے وہاں ٹی وی دیندار چل رہا ہے، جہاں فلموں کا ماحول ہے وہاں فلمی باتیں ہو رہی ہیں، جہاں گھر کی عورتیں سیریل بہت دیکھتی ہیں وہاں بیٹھ کر سیریل کے کیریکٹرز پر بات ہو رہی ہے۔ جیسا ماحول آپ بنائیں گے، گھر کا ماحول دیندار بناؤ، گھر کا ماحول نماز والا بناؤ، گھر کا ماحول قرآن والا بناؤ۔ ایک زمانہ تھا مسلمان کے گھر سے صبح سویرے قرآن کی تلاوت کی آواز آتی تھی، مسلمان کے گھر کا آغاز قرآن کریم کی تلاوت سے ہوتا تھا۔ گھر کی عورتیں فجر کی نماز کے بعد مصلی پر بیٹھ جاتی تھی، قرآن کی تلاوت کر دیتی۔ اب تو یہ منظر دیکھنے کو آنکھیں ترس جاتی ہیں۔ اب گھر کی شروعات ہوتی ہے ٹی وی سے، گھر کی شروعات ہوتی ہے موبائل سے، اور رات میں جب سونے کے لیے بستر پہ جاتا ہے تب بھی ہاتھ میں یا تو موبائل ہوتا ہے یا ٹی وی کا ریموٹ ہوتا ہے۔ کیسا ماحول ہم نے بنا دیا میرے بھائیوں اپنے گھر کا؟ اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے نبی ہے اور ہمارے لیے نمونہ ہیں۔ اپنے نبی کی سیرت اٹھا کے دیکھو، نبی نے اپنے گھر کا ماحول کیسا بنایا تھا۔ قرآن کہتا ہے وذکر نما یتلا فی بیوتکن من آیات اللہ والحکمہ، اے نبی کی عورتوں تمہارے گھروں میں جو قرآن پڑھا جاتا ہے، جو حدیث پڑھی جاتی ہے تم اس کو یاد کیا کرو۔ پتا چلا کہ مسلمان کے گھر میں قرآن اور حدیث کا مطالعہ ہونا چاہیے، قرآن و حدیث کا ذکر ہونا چاہیے، گھر کے اندر قرآن و حدیث کی محفلیں ہونی چاہیے۔ گھر کے اندر ایسا ماحول بنے کہ نماز کا ٹائم ہو جائے تو بیوی شوہر کو یاد دلائے، آپ نماز کے لیے نہیں گئے، بیٹے اپنے باپ سے کہے کہ ابا جان نماز کا ٹائم ہو گیا، یہ ماحول ہونا چاہیے۔ اللہ کے پیارے حبیب فرماتے ہیں، ابو داؤد کی صحیح روایت ہے، رحم اللہ رجلا قام من اللیل، اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے اس مرد کے اوپر جو رات میں اٹھ کر کے قیام اللیل کرتا ہے، تہجد پڑھتا ہے۔ آج کون سا مسلمان ہے جس کے گھر میں تہجد کا اہتمام ہوتا ہو؟ آج فجر کی نماز میں مسجدیں ترستی ہیں نمازیوں کے لیے، یہ چند بوڑھے حضرات، یہ بزرگ حضرات اگر یہ مسجدوں میں نہ آئے تو تالے لگ جائیں مسجدوں میں۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، جس گھر میں تہجد کی نماز پڑھی جائے اور مرد تہجد پڑھ رہا ہے اور اپنی عورت کو اٹھا رہا ہے، اپنی بیوی کو اٹھا رہا ہے، چلو تم بھی میرے ساتھ تہجد، اللہ کے پیارے حبیب فرماتے ہیں اس فیملی کے اوپر، اس پریوار کے اوپر
اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں. تو یہ چوتھا کام کرنا ہمیں گھر کا ماحول پرسکون بنانے کے. نمبر پانچ, گھر کے اندر اگر ہم چاہتے ہیں سکون آئے تو کچھ دعائیں ہیں, کچھ اذکار ہیں جو اللہ کے نبی نے ہمیں سکھائے, ان کی پابندی کریں. گھر میں جب بھی آئیں بسم اللہ پڑھ کے آئیں. اللہ کے پیارے حبیب فرماتے ہیں, مسلم شریف کی روایت, جب بندہ انسان جب گھر میں آتا اللہ کا نام لے کر کے گھر میں آتا ہے تو شیطان کہتا ہے لا مبیت لکم, یہاں ٹھکانہ نہیں ہے, یہ تو اللہ کا نام لے کے گھر میں آیا ہے. اور انسان جب کھانے کے ٹائم بسم اللہ پڑھتا ہے تو شیطان کہتا ہے لا آشا لکم ہا ہونا, یہاں کھانا نہیں ملے گا. آج کتنے لوگ گھر میں داخل ہونے کے ٹائم بسم اللہ پڑھتے ہیں. ہم نے شیطان کو اپنے گھروں میں ٹھکانہ دے رکھا ہے, اپنے کھانے میں شیطان کو شریک کر رکھا ہے. گھر سے نکلتے ہیں آپ, بائک لے کے نکلے, کار لے کے نکلے, سائیکل لے کر نکلے, کہیں پیدل نکلے, گھر سے جب بھی نکلیے ایک چھوٹا سا ذکر ہے, چھوٹی سی دعا ہے, بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا بالله. یاد کر لیجئے, بچوں کو یاد کرا دیجئے, یہ پڑھ کے نکلیے. اللہ کے نبی کہتے ہیں آپ کا انشورنس ہو جائے گا, آپ کا انشورنس ہو جائے گا. کون سا انشورنس؟ یہ جیون بیمہ والا انشورنس نہیں, اللہ کی طرف سے ہو جائے گا. یہ دعا پڑھ کے جب بندہ نکلے گا اللہ کا فرشتہ ایک آواز دیتا ہے, قد ہوتیتا و وقیتا و کفیتا, اللہ تعالیٰ تیرے لیے کافی ہو گیا, اللہ تجھے راستہ دکھائے گا, اللہ تجھے ہر مصیبت سے بچائے. اسی طریقے سے گھر میں سورہ بقرہ پڑھا کیجیے, سورہ بقرہ پڑھا کیجیے. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں ان الشیطان ینفر من البیت الذی تقرأ فیہ سورۃ البقرہ, جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جائے اس میں شیطان نہیں آتا. تو یہ اذکار ہیں, یہ دعائیں ہیں, ان کی پابندی کیجیے. نمبر چھ, اولاد کی تربیت کیجیے. اور ایک بات یاد رکھیے, ابھی آج کل موبائل پر میرے پاس ایک تصویر آئی تھی, غالباً وہ امریکہ یا یورپ وغیرہ کی کہیں کی تھی. باپ اور بیٹا دونوں ٹرین پر سفر کر رہے ہیں, باپ کے ہاتھ میں بھی کتاب ہے, بیٹے کے ہاتھ میں بھی کتاب ہے, اور نیچے تصویر کے لکھا تھا کہ ہمارے بچے ہماری بات سے زیادہ ہمارے عمل کو دیکھتے ہیں. آج ہمیں شکایت ہے نا, ہمارے چھوٹے چھوٹے بچوں کے ہاتھ میں موبائل آ گئے, آج کتاب کون پڑھتا ہے؟ لائبریریاں بند ہو گئیں, کتب خانے بند ہونے لگے, کتابیں گھر میں بوسیدہ ہو رہی, کوئی پڑھنے نہ, طالب علم پڑھ رہے ہیں نہ, علماء پڑھ رہے ہیں نہ, اساتذہ پڑھ رہے ہیں, پڑھنے کا ماحول ختم ہو رہا ہے. کیوں؟ سب کے ہاتھ میں یہ آفت کی پڑیا آ گئی ہے, باپ کے ہاتھ میں موبائل, بہن کے ہاتھ میں موبائل, ماں کے ہاتھ میں موبائل, تو بیٹا کتاب کہاں سے پڑھے گا؟ ہمارے قول سے زیادہ ہمارے عمل کی زبان ہماری اولاد سمجھتی ہے, بڑی پیاری بات ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے ہیں, قرآن کریم وہ نقشہ کھینچتا ہے جب باپ اور بیٹے دونوں خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے ہیں. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. یاد کرو جب میرا پیغمبر ابراہیم خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہا ہے اور اس کا بیٹا اسماعیل بھی اپنے باپ کا ساتھ دے رہا ہے. قرآن یہ نہیں کہتا کہ باپ نے بیٹے سے کہا کہ چلو تم میرے ساتھ خانہ کعبہ کی تعمیر کرو, باپ خود آگے بڑھا اور بیٹا اپنے باپ کا سپورٹ کر رہا ہے. ہم چاہتے ہیں ہمارے بچوں کی تربیت صحیح ہو, پہلے ہم صحیح ہو جائیں, ہم اپنی صحیح تربیت کریں, بچے آٹومیٹک صحیح ہو جائیں. باپ سگریٹ پیئے, باپ دن رات بیٹھ کر کے ٹی وی دیکھے, موبائل میں لگا رہے, تو جو بیٹے ہوں گے, جو نسلیں ہوں گی, جو اولادیں ہوں گی, وہ کیا ہوں گے میرے پیارے ساتھی؟ تو یہ چھٹا اصول ہے کہ اپنے بچوں کی صحیح تربیت کریں. بچوں کو ذرا سی چوٹ لگ جائے ماں باپ بے چین ہو جاتے, بچے کا ایکسیڈنٹ ہو جائے, بچہ ہاسپٹل میں پہنچ جائے, باپ کو پتا لگے, باپ دوڑا دوڑا مارا مارا ہوا پہنچتا ہے ہاسپٹل میں, ضرورت پڑے تو اپنا خون دے دیتا ہے, ضرورت پڑے اپنے آپ کو بیچ کر کے اپنے بچوں کو بچاتا ہے, اتنی محبت ہے اپنی اولاد سے. ایک معمولی سا ایکسیڈنٹ ہو جائے تو اپنے بچے کو بچاتے ہو, بچہ جہنم کے راستے کی طرف جا رہا ہے, بیٹا جہنم کی طرف جا رہا ہے, بیٹی جہنم کی طرف جا رہی ہے, اور تمہیں کوئی فکر نہیں. قو انفسکم واہلیکم نارا, قرآن کہتا ہے اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. نمبر سات, گھر کے اندر سکون لانے کا ساتواں ذریعہ, اپنے فیملی اور پریوار کو ٹائم دو. اللہ کے بندوں ٹائم دو. باپ دکان سے گھر آتا ہے رات کو 10 بجے 11 بجے, بیٹا سو چکا ہے, صبح باپ کی نیند کھلتی ہے, بیٹا اسکول جا چکا ہے. باپ کی زندگی میں دکان کے لیے ٹائم ہے, مکان کے لیے ٹائم ہے, پیسے کے لیے ٹائم ہے, ساری چیزوں کے لیے ٹائم ہے, اولاد کے لیے ٹائم ہے.
کیسی زندگی ہم نے بنا رکھی ہے میرے بھائی، اپنے بچوں کو ٹائم دو. آج موبائل اور موبائل کا ایسا نشہ ہمارے اوپر چڑھا ہے، آج بیویاں اپنے شوہروں کے پیار سے محروم ہیں، آج شوہر اپنی بیویوں کی توجہ سے محروم ہیں. اپنے بچوں کو ٹائم دو. اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ مبارکباد ہے اس آدمی کے لیے جس کے لیے اس کا گھر کافی ہو جائے. کیا مطلب؟ یعنی آدمی اپنے دنیا کے کاموں سے فارغ ہو کر اپنے گھر آئے، اپنے بچوں کو ٹائم. ہمارا حال یہ ہے کہ دکان ہم نے رات میں 10 بجے بند کی، اب 11 بجے تک دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے گپ شپ کر، 12 بجے گھر پہنچے، بچے سو چکے، بیوی سو چکی. یہ کوئی زندگی ہے میرے بھائیوں؟ تھوڑا ٹائم اپنے بچوں کو دو، تھوڑا ٹائم اپنی بیوی کو دو، تھوڑا ہنسی مذاق کرو. اس کائنات کے سب سے عظیم انسان پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے بچوں کو، اپنی بیوی کو، اپنے پریوار کو ٹائم دیتے. آپ کو جان کر حیرت ہوگی، اما عائشہ سے پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی اپنے گھر میں کیا کرتے تھے. اما عائشہ فرماتی ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت اہلہ، اللہ کے نبی گھر میں ہوتے تھے، اپنے گھر والوں کا ہاتھ بٹا دیتے تھے. کبھی ایک کپ چائے آپ بھی بنا دو، کبھی گھر کی صفائی میں تھوڑا بیوی کا آپ بھی ساتھ دے دو، چھوٹے نہیں ہو جائیں گے آپ. گھر اور پریوار یہ روپ جھاڑنے کی جگہ نہیں ہے، یہ ڈکٹیٹرشپ کی جگہ نہیں، یہ پیار محبت اور سکون کی جگہ ہے میرے پیارے بھائی. تو یہ ساتویں چیز ہے، یاد رکھیں کہ گھر والوں کو ٹائم دیں. نمبر 8، گھر میں سکون پیدا کرنے کے لیے 8واں کام ہمیں یہ کرنا ہے کہ ظلم سے بچنا ہے. نہ شوہر بیوی پر ظلم کرے، نہ ساس بہو پر ظلم کرے، نہ بھائی بھائی پر ظلم کرے. اور ظلم کی کئی شکلیں ہیں. ظلم اس طریقے سے بھی ہو سکتا ہے کہ یہ چیز میری نہیں اور میں استعمال کروں. ظلم اس طریقے سے بھی ہو سکتا ہے کہ 4 بھائی ہیں، ایک بھائی زیادہ چیزوں کا مالک ہے، باقی 3 بھائی محروم ہیں، یہ بھی ظلم ہے. اور ظلم کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ باپ کوئی چیز لایا ہے، 3 بیٹوں کو دے رہا ہے، ایک کو نہیں دے رہا، یہ بھی ظلم ہے. ظلم سے بچو. اتقوا الظلم، ظلم سے بچو. فَإِنَّ الظُّلْمَ ظُلُمَاتٌ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، ظلم کرنے والا قیامت کے دن اندھیروں میں ہوگا. ظلم ہمیشہ اولاد کی طرف سے نہیں ہوتا، ظلم کبھی کبھی ماں باپ کی طرف سے بھی ہوتا ہے. اللہ کے پیارے نبی کے پاس حضرت بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے اللہ کے نبی میں اپنی فلاں پراپرٹی اپنے بیٹے نعمان کو دینا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی نے پوچھا کہ اور بھی اولاد ہے آپ کی، اور بھی بیٹے ہیں؟ کہا کہ ہاں اللہ کے رسول، اور بھی بیٹے ہیں. آپ نے فرمایا سب کو ایسی پراپرٹی دی ہے کہ نہیں دی ہے؟ اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا لا اشہد علی جور، میں ظلم پر گواہی نہیں دے سکتا. یہ ظلم ہے کہ ایک بیٹے کو دے رہے ہو، 3 کو نہیں دے رہے. ہمارے یہاں بنارس میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے لدائے کر دینا، پتہ نہیں آپ کے مئو میں کیا بولتے. کوئی بچہ اگر نافرمان نکل گیا ماں باپ کا تو باپ اپنی پوری جائیداد سے محروم کر دیتا، کہتا ہم نے اس کو لدائے کر دیا، اس کو اپنی پوری جائیداد سے محروم کر دیا. اب باپ بڑا خوش ہوتا ہے، ہم نے بڑا اچھا کام کیا. بہت غلط ہے، ظلم ہے یہ. اولاد کچھ بھی کر لے، باپ کو یہ حق نہیں کہ اپنی پراپرٹی سے اس کو محروم کر دے. آپ کی وراثت میں باپ بیٹے کا حق ہے اور اللہ نے وہ حق بنایا، آپ کون ہوتے محروم کرنے والے؟ اولاد نے اگر غلط کیا ہے وہ اپنے عمل کا انجام بھگتے گی اللہ کے. ظلم نہ کرو میرے بھائی، نہ بھائی بھائی پر ظلم کرے، نہ ساس بہو پر کرے، نہ شوہر بیوی پر کرے. ظلم کرنے والے یاد رکھیں، اللہ قرآن میں کہتا وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ، ظالموں تمہارے ظلم سے اللہ بے خبر نہیں ہے. اِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارُ، اللہ تو بس تمہیں ڈھیل دے رہا ہے، مہلت دے رہا ہے. آج ہمارے گھروں کا حال کیا ہے؟ کون سا گھر ہے جہاں زمین جائیداد کے جھگڑے نہیں؟ کون سا گھر ہے جہاں ایک ایک فٹ اور ایک ایک انچ کے لیے جھگڑے نہیں، مقدمے بازیاں نہیں ہیں؟ کس کے لیے کر رہے ہو یہ بےمانیاں؟ کس کے لیے کر رہے ہو یہ خیانتیں؟ اللہ کی قسم جس اولاد کے لیے تم یہ کر رہے ہو تو اپنی اولاد کے لیے جہنم کا سامان تیار کرو. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں، مسلم شریف کی روایت ہے، من اقتطع شبرا من الارض، جو ایک بالس سمجھتے ہیں اس کو ہمارے یہاں بتا بولتے، بتا، ایک بتا زمین بھی اگر کسی نے کسی کی ناجائز ہڑپ لی، اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں توق اللہ یوم القیامہ، توقہ اللہ یوم القیامہ من سب ارضین، قیامت کے دن اللہ تعالی 7 زمینوں کا توق بنا کر کے اس کی گردن میں ڈالے گا. اللہ ہم سب کی حفاظت کرے. تو یہ نئی چیز ہے کہ ہم ظلم سے بچیں. نمبر 10، ہم دعا کریں اللہ کی بارگاہ. گھر میں سکون لانے والی اللہ کی ذات، اس اللہ سے دعا کرتے رہیں. اور اللہ نے ایک دعا بڑی پیاری ہمیں اپنے قرآن میں سکھائی ہے،
کہ میرے ایمان والے بندے ایک دعا کیا کرتے، کیا دعا ہے وہ؟ ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین، الہی ہمارے بچوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، الہی ہماری عورتوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، وجعلنا للمتقین اماما، اور الہی ہمیں متقیوں کا امام بنا دے. یہ دعا کریں. نوح علیہ السلام اپنے رب سے دعا کرتے ہیں، رب اغفر لی ولی والدی، اے اللہ میری بھی بخشش کر دے، میرے ماں باپ کی بھی بخشش کر دے، ولی من دخل بیتی مومنا، اور ہر اس مسلمان کی بخشش کر دے جو میرے گھر میں داخل ہے. یہ انبیاء کی دعائیں ہیں. دعا اللہ کے سامنے دعا کرتے رہے اپنے بیوی کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے پریوار کے. اور آخری چیز جو بیان کر کے بات ختم کرنے جا رہا ہوں، ہم چاہتے ہیں گھر میں سکون آئے، گھر میں برکت آئے. ایک اصول یاد رکھیں، دنیا میں کوئی پرفیکٹ نہیں ہے، کوئی مکمل نہیں ہے، سب کے اندر خوبیاں بھی ہیں، خامیاں بھی ہیں. عربی کے اندر ایک کہاوت ہے، خذ ما صفا و دع ما کدر، اچھی چیزیں لے لو، خراب چیزیں چھوڑو. کسی کے اندر کوئی خامی ہے، بیوی کے اندر خامی ہے، اصلاح کی کوشش کرو، نہیں دور ہوتی تو بیوی کو اس کی خامیوں کے ساتھ قبول کرو. ساس چاہتی ہے کہ ہماری بہو 100% ہمارے من کے مرضی کے مطابق ہو جائے، پاسبل نہیں ہے. شوہر چاہتا ہے کہ ہماری بیوی ہماری مرضی کے مطابق بن جائے، ممکن نہیں ہے. خذ ما صفا و دع ما قدر، جو اچھائی ہے. اگر آپ کی بیوی کے اندر 10 عیب ہے تو 90 خوبیاں بھی ہوں. آپ کی بہو بہت بری ہے، اس کے اندر بڑی خرابیاں ہیں، لیکن آپ غور کریں گے تو آپ کی بہو کے اندر بڑی اچھائیاں بھی ہوں. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اسی اصول کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں، لا یفرق مؤمن المؤمنۃ ان کرہ منہا خلقا رضی منہا آخر، خبردار کوئی آدمی اپنی عورت سے الگ نہ ہو، اپنی بیوی سے الگ نہ ہو. اگر اس کو اپنی بیوی کی کوئی بات بری لگتی ہے تو ضرور کوئی نہ کوئی بات اچھی لگتی ہے. یہ پیارے نبی نے اصول بتا دیا. ہماری عادت کیا ہے؟ ہم سامنے والے کی خامیوں اور خرابیوں کو دیکھتے ہیں، خوبیوں کو نظر انداز کرتے ہیں. میرے بھائیو، کوئی مکمل نہیں ہے. ہر باپ جتنا بھی بہترین باپ بن جائے، کہیں نہ کہیں اپنے بیٹوں کے لیے کچھ نہ کچھ کمی تو اس سے ہو ہی جائے گی. تو جب باپ مکمل نہیں ہے تو یہ کبھی آرزو نہ کرے کہ بیٹا میرا مکمل ہو جائے گا. بیٹے کے اندر کمیاں بھی ہیں، ان کو نظر انداز کر کے بیٹوں کو ان کا حق دیا جائے. یہ چند اہم باتیں تھیں گھر کے اندر سکون لانے کے تعلق سے. اللہ سے دعا ہے، الہ العالمین ہم سب کے گھروں میں سکون، رحمت اور برکتیں نازل فرمائے. اللہ تعالی ہمارے گھروں میں جو بھی مسائل ہیں، جو بھی الجھنیں ہیں، جو بھی پریشانیاں ہیں، الہی تو ان کو دور فرما دے. اے اللہ ہمارے والدین کو ہم سے راضی کر دے. اے اللہ ہماری اولاد کو، ہمارے بچوں کو ہمارا فرما بردار بنا دے. اے اللہ ہمارے گھروں میں سکون اور رحمت کی برکھا برسا دے. الہ العالمین جو ہم میں بیمار ہیں سب کو شفا کاملہ عاجل عطا فرما. الہی ہمیں جو کاروبار سے پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کر کے ان کے رزق میں برکت عطا فرما. اے اللہ ہمارے ملک کی، ہمارے وطن کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے ملک کے امن اور چین کی حفاظت فرما. اس ملک کے امن چین اور بھائی چارے کو جو لوگ ختم کرنا چاہتے ہیں، اے اللہ تو ایسی طاقتوں کو ناکام کر دے. اے اللہ اس ملک کے اقتدار اور کرسی پر انصاف اور انسانیت کا کام کرنے والے لوگوں کو تو بٹھا دے. اے اللہ تو ہمیں ظالموں کے ظلم سے اور شریروں کے شر سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہماری مسجدوں کی، ہمارے مدرسوں کی، ہمارے علماء کی، ہمارے دین کا کام کرنے والے تمام دعات کی حفاظت فرما. اے اللہ جب تک تو دنیا میں زندہ رکھ، اسلام پر زندہ رکھ، اور خاتمہ ایمان پر ہو. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفى، اما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اللهم اكبر، الله اكبر، اشهد ان لا اله الا الله.